बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह के करम और फजल से आप लोग यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आदिल पठान, और मैं हूँ आपके सामने आदिल पठान। तो मेरे भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने 230 अहादीस जो है सही बुखारी की हम लोगों ने पढ़ ली थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह 231 से स्टार्ट करते हैं। तो सही बुखारी की हदीस नंबर 231। मैंने उस कपड़े के मुतालिक जिनमें जनाबत यानी कि नापाकी का असर आ गया हो, सुलेमान बिन यसार से सुना। वो कहते थे कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े से मन्नी को धो डालती थी, फिर आप नमाज के लिए बाहर निकलते और धोने का निशान यानी पानी के धब्बे कपड़े में होते। तो ये थी मेरे भाइयों हदीस नंबर 231 सही बुखारी की। और इसके बाद पढ़ते हैं मेरे भाइयों 232। वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े से मन्नी को धो डालती थीं। वो फरमाती हैं कि फिर कभी मैं एक धब्बा या कई धब्बे देखती थी। तो ये थी हदीस नंबर 232 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 233। 233 के ऊपर मेरे भाइयों लिखा हुआ है कि हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दार बरीद में नमाज पढ़ी, हालांकि वहाँ गोबर था और एक पहलू में जंगल था। और फिर उन्होंने कहा, ये जगह और वो जगह बराबर हैं। इसके नीचे हदीस पढ़ते हैं, हदीस नंबर 233 सही बुखारी की। कुछ लोग अक्ल या अरीना कबीलों के मदीने में आए और बीमार हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें लुका में जाने का हुक्म दिया और फरमाया कि वहाँ ऊँटों का दूध और पेशाब पिएं। चनाचा वो लुका चले गए, और जब अच्छे हो गए तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चरवाहे को कत्ल करके वो जानवरों को हाँक कर ले गए। अली अल सुबह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उस वाक़ये की खबर आई तो आपने उनके पीछे आदमी दौड़ाए। दिन चढ़े वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पकड़ कर लाए गए। आपके हुक्म के मुताबिक उनके हाथ पांव काट दिए गए और आंखों में गरम सलाखें फेर दी गईं और मदीना की तरफ पथरीली ज़मीन में डाल दिए गए। प्यास की शिद्दत से वो पानी मांगते थे, मगर उन्हें नहीं पानी दिया जाता था। अबू कुलाबा ने उनके जुर्म की संगीनी जाहिर करते हुए कहा कि इन लोगों ने चोरी की और चरवाहों को कत्ल किया और आखिर ईमान से फिर गए और अल्लाह और उसके रसूल से जंग की। तो ये थी मेरे भाइयों हदीस नंबर 233 यानी कि 233 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं मेरे भाइयों 234 सही बुखारी की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद की तामीर से पहले नमाज बकरियों के बाड़े में पढ़ लिया करते थे। मालूम हुआ कि बकरियों वगैरह के बाड़े में बवक्त ज़रूरी नमाज पढ़ी जा सकती है। तो मेरे भाइयों ये थी हदीस नंबर 234 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 235। 235 के ऊपर मेरे भाइयों लिखा हुआ है कि ज़ोहरी ने कहा कि जब तक पानी की बू, जायका और रंग न बदले उसमें कुछ हर्ज नहीं। और हमाद कहते हैं कि पानी में मुर्दार परिंदों के पर पड़ जाने से कुछ हर्ज नहीं होता। मुर्दों की जैसे हाथी वगैरह की हड्डियां, उसके बारे में ज़ोहरी कहते हैं कि मैंने पहले लोगों को उलमाए सलफ में से उनकी कंघियां करते और उनके बर्तनों में तेल रखते हुए देखा है, वो उसमें कुछ हर्ज नहीं समझते थे। इब्न सिरीन और इब्राहीम कहते हैं कि हाथी दांत की तिजारत में कुछ हर्ज नहीं। अब नीचे हदीस पढ़ते हैं मेरे भाइयों, हदीस नंबर 235 सही बुखारी की। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चूहे के बारे में पूछा गया जो घी में गिर गया था। फरमाया, उसको निकाल दो और उसके आसपास की घी को निकाल फेंको और बाकी घी इस्तेमाल करो। तो ये थी हदीस नंबर 235 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 236। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चूहे के बारे में दरियाफ्त किया गया जो घी में गिर गया था। आपने फरमाया कि उस चूहे को उसकी आस पास के घी को निकाल कर फेंक दो। मान कहते हैं कि मालिक ने इतनी बार कि मैं गिन नहीं सकता। ये हदीस इब्न अब्बास से उन्होंने हज़रत मैमूना से रिवायत की है। तो ये थी मेरे भाइयों हदीस नंबर 236 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 237।
آپ نے فرمایا ہر زخم جو اللہ کی راہ میں مسلمان کو لگے وہ قیامت کے دن اس حالت میں ہوگا جس طرح وہ لگا تھا، اس میں سے خون بہتا ہوگا جس کا رنگ تو خون کا سا ہوگا اور خوشبو مشک کی سی ہوگی۔ میرے بھائیوں کتنی بڑی یہ فضیلت ہے، اللہ کی راہ میں اگر کسی کو کچھ ہو جاتا ہے تو کل قیامت کے دن بھی وہ اسی حالت میں اٹھا ہوا ہوگا، بظاہر اس کا خون نکل رہا ہوگا لیکن کیا کہتے ہیں کہ جس کا رنگ تو خون کا سا ہوگا لیکن خوشبو اس میں سے کیسی آ رہی ہوگی؟ مشک کی سی آ رہی ہوگی۔ تو یہ تھی میرے بھائیو حدیث نمبر 237 صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 238۔ ہم لوگ دنیا میں پچھلے زمانے میں آئے ہیں مگر آخرت میں سب سے آگے ہیں، مطلب کہ یہ امت آخری امت ہے لیکن قیامت کے دن جو ہے نا سب سے پہلے حساب اسی امت کے بارے میں ہوگا۔ تو یہ حدیث نمبر 238 ہے صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں میرے بھائیو 239۔ یہ بھی فرمایا کہ تم میں سے کوئی ٹھہرے ہوئے پانی میں جو جاری نہ ہو پیشاب نہ کرے پھر اس میں غسل کرنے لگے۔ آگے کوشچن مارک ہے، یہ میرے خیال شاید سوال پوچھا گیا ہوگا۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 239 صحیح بخاری کی۔ آپ پڑھتے ہیں حدیث نمبر 240 کے اوپر لکھا ہوا ہے میرے بھائیوں، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما جب نماز پڑھتے وقت کپڑے میں خون لگا ہوا دیکھتے تو اس کو اتار ڈالتے اور نماز پڑھتے رہتے۔ ابن مسیب اور شعبی کہتے ہیں کہ جب کوئی شخص نماز پڑھے اور اس کے کپڑے پر نجاست یا جنابت لگی ہو یا بھول کر قبلے کی علاوہ کسی اور طرف نماز پڑھی ہو یا تیمم کر کے نماز پڑھی ہو پھر نماز ہی کے وقت میں پانی مل گیا ہو تو اب نماز نہ دہرائے۔ اب اس کے نیچے جو ہے نا پھر حدیث پڑھتے ہیں، حدیث نمبر 240 صحیح بخاری کی۔ ایک دفعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ شریف میں سجدہ میں تھے۔ ایک دوسری سند سے ہم سے احمد بن عثمان نے بیان کیا، کہا ہم سے شریح بن مسلمہ نے، کہا ہم سے ابراہیم بن یوسف نے اپنے باپ کے واسطے سے بیان کیا، وہ ابو اسحاق سے روایت کرتے ہیں، ان سے عمرو بن میمون نے بیان کیا کہ عبداللہ بن مسعود نے ان سے حدیث بیان کی کہ ایک دفعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے نزدیک نماز پڑھ رہے تھے اور ابو جہل اور اس کے ساتھی بھی وہیں بیٹھے ہوئے تھے، تو ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا کہ تم میں سے کوئی شخص ہے جو قبیلے کی جو اونٹنی ذبح ہوئی ہے اس کی اوجڑی اٹھا لائے اور لا کر جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جائیں تو ان کی پیٹھ پر رکھ دے۔ یہ سن کر ان میں سے ایک سب سے زیادہ بدبخت آدمی اٹھا اور وہ اوجڑی لے کر آیا اور دیکھتا رہا، اور جب آپ نے سجدہ کیا تو اس نے اوجڑی کو آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان رکھ دیا۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا مگر کچھ نہ کر سکتا تھا، کاش اس وقت مجھے روکنے کی طاقت ہوتی۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ وہ ہنسنے لگے اور ہنسی کے مارے لوٹ پوٹ ہونے لگے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے، بوجھ کی وجہ سے اپنا سر نہیں اٹھا سکے تھے، یہاں تک کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا آئیں اور وہ بوجھ آپ کی پیٹھ سے اتار کر پھینکا، تب آپ نے سر اٹھایا، پھر 3 بار فرمایا یا اللہ تو قریش کو پکڑ لے۔ یہ بات ان کافروں پر بہت بھاری ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بد دعا دی۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ وہ سمجھتے تھے کہ اس شہر مکہ میں جو دعا کی جائے وہ ضرور قبول ہوتی ہے، پھر آپ نے ان میں سے ہر ایک کا جدا جدا نام لیا اور اے اللہ ان ظالموں کو ضرور ہلاک کر دے۔ ابو جہل، عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، ولید بن عتبہ، امیہ بن خلف اور عقبہ ابن ابی معیط کو 7ویں آدمی کا نام بھی لیا مگر مجھے یاد نہیں رہا۔ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ جن لوگوں کی بد دعا کرتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لیے تھے، میں نے ان کی لاشوں کو بدر کے کنویں میں پڑا ہوا دیکھا۔ میرے بھائیو کیسا جو ہے نا ہمارے نبی پر وقت گزرا ہے، بس ہم لوگ حدیثوں کے ساتھ جڑے نا، ہمیں پتہ تو چلے
کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی کیا قربانیاں ہیں اور ہمارے نبی کی کتنی کتنی قربانیاں ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں دین کی عالی محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے احکام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائیو، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں اس کو شیئر کریں تاکہ ہر بندہ جو ہے نا احادیث والی ویڈیوز کے ساتھ جڑتا رہے۔ اور ملیں گے میرے بھائیو انشاءاللہ کل کی احادیث والی ویڈیو میں۔ الحمدللہ ہم لوگوں نے 10 احادیث پڑھ لی ہیں 230 سے 240 تک۔ تو بس انشاءاللہ ملیں گے میرے بھائیو کل کی احادیث والی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھے گا، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔